यू आकाशवाणी जम्मू है, जावेद चौधरी तीन खबर सुनो। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है जे जल जीवन मिशन हर एक सरगर्म हिस्सेदारी नाल खवातीन ते देही भारत की बख्तियारी है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने यादव की है जे सरकार निका किसाना की बख्तियारी का वादा की पाबंद है। फौज का सरबराह ने कहा है जे पाक फौज जेड़ी जे दहशतगर्दां की दरअंदाजी वास्ते हिमायत कर रही थी ना ऐसो ना करन वास्ते क्यों गयो है। तो वजीर दाखिला अमित शाह ने 7500 किलोमीटर सफर करने वाली एक कार रैली ना झंडी दस के रवाना कियो। खबरें की तफसील नाल पहला मुहम्मद अमीन अंजुम, पर उसने पहला यो सुने। मुल्क में 18 बरह ते मती उम्र का अफराद वास्ते 21 जून 2021 ते तमाम सरकारी टीकाकारी मरकजा में COVID-19 टीकाकारी मुहिम शुरू कर दी गई है। तमाम लोगों ना अपील है जेवे इन मरकजा में जा गए टीको जरूर लवावे और एहतियाती चारा पर अमल करें, क्योंकि कोविड वबा को खतरो अजो टलियो नहीं है। जरूरी कमां की सूरत में घर ते बाहर ना निकलें और चार आसान चारा पर अमल करें। मास्क लाग रखें, साफ सफाई को खास ख्याल रखें, समाजी दूरी बरकरार रखें और कोविड ते बचाव को टीको जरूर लवावे। मजीद जानकारी वास्ते इन नंबरों पर राबतो कियो जा सके। नंबर इस तरह है 01123928046 और 1075। उन खबरों की तफसील। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने जल जीवन मिशन ना हर एक की हिस्सेदारी नाल खवातीन और देही भारत की बाख्तियारी करार दित्तो है। मुल्क भर में ग्राम पंचायतों और पानी समितियां नाल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए गल करता हुआ जनाब मोदी ने कहा जे ग्राम पंचायतों नाल पानी और सफाई सुथराई की सहूलत वास्ते 2,25,000 करोड़ रुपया मुहैया कराया गया है। उन्होंने कहा कि सरकार ने जल जीवन मिशन मोबाइल ऐप मुतारफ कराई ताजे नलका का पानी का मियार और उसकी सप्लाई नाले मुतलका स्कीम की निगरानी बारे सवालों का जवाब का सिलसिला में सहूलत दी जा सके। वजीर आजम ने कहा जे साफ पानी और पानी की किल्लत आलमी मसाइल हैं। उन्होंने भारत का लोगों ने कहा जिमें साफ पानी की अहमियत महसूस करें। वजीर आजम ने कहा जे आज़ादी ते ले गए 2019 तक मुल्क में सिर्फ 3 करोड़ घरों का नलका को पानी मिला करो थो। जनाब मोदी ने जानकारी देता हुआ दस्यो जे 2019 में जल जीवन मिशन शुरू होने ते बाद 5 करोड़ घरों का नलका का पानी की सहूलत दी गई है। दस्यो गयो है जे अज मुल्क का 80 जिलों का 1,25,000 ग्रायों का तकरीबन हर एक घर ना पीन गाओ साफ पानी मिल रहे हुए। वजीर आजम ने कहा है जी सरकार ने अटल भोजन योजना, नमामि गंगे मिशन, PM कृषि योजना ते पर ड्राप मोर क्राप जैसी कई स्कीम मुतारफ कराई है। उन्होंने कहा है जी जल जीवन मिशन के तहत देही इलाका में जिड़ी पानी बारे समिति बनाई गई है उनमें खुवातीन की 50% नुमाइंदगी है। ते इस तरह खुवातीन की सरगर्म हिस्सेदारी और मिशन की कामयाबी नाल सरकार की खुवातीन बाख्तियारी बारे कोशिशों की अकासी हुए। इस मौके पर वजीर आजम ने जल जीवन मिशन ऐप शुरू की ताजे मुतलकिन में बेदारी बधे नाले स्कीम बारे अहम शफाफियत और जवाबदेही पैदा हुए। जनाब मोदी ने राष्ट्रीय जल जीवन कोष को भी आगाज किया जित इनफरादी तौर अदारों कारपोरेट मुल्क और बैरूनी मुल्क ते भी हर घर स्कूल आंगनवाड़ी मरकज आश्रमशाला और दूजा अवामी अदारा वास्ते पानी का नलका की सहूलत मुहैया कराने की खातर मदद की जा सके। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अयादो की है जी उनकी सरकार हर तरीका नाल निका किसाना की बाख्तियारी का वादा की पाबंद है। उन्होंने कहा जी मरकज पहला तिहाड़ा ते ही कह रहे हो है जी किसाना बारे कानून में जिस भी नुक्तावर गैर रजामंदी वे उस बारे सरकार मिल बहस के तबादला ख्याल करने वास्ते तैयार है। एक अंग्रेजी हफ्तावार रसाला नाल इंटरव्यू में जनाब मोदी ने कहा जी इस सिलसिले में कई मीटिंग मुनक्कद की गई लेकिन हुण तोड़ी कोई भी ऐसा मखसूस नुकता नाल सामने नहीं आयो जिस पर गैर रजामंदी वे और उस न तब्दील करने की किसान ख्वाहिश रखता वे। वजीर आजम ने सवाल करता वहाँ क्यों जे भारत जैसा बड़ा मुल्क माँ क्या यो मुमकिन है जे ऐसा फैसलो लियो जाए जो जे 100% लोगों ना काबिल कबूल हुए। उन्होंने कहा जे भावे एक फैसलो घट तादाद का लोगों ना भी मंजूर ना हो तो वे गलत नहीं है। वजीर आजम ने कहा जे ऐसा लोगों की अपनी मुनासिब फिक्रमंदी हो सके लेकिन जे अगर फैसलो बड़ी तादाद में लोगों का मुफाद में वह तो या सरकार की जिम्मेदारी बने जी ऐसा फैसला ना अमली शक्ल दी जाए। वजीर आजम ने कहा जी ऐसी सियासी जमात है जिड़ी जी चुनावों में धूमधाम नाल वादा करें तो अपना मंशूर में भी इन गल्लां ना शामिल करें लेकिन जब उन वादा ना पूरा करने को वेलो आवे तो उस वेले वे सियासी जमात यू टर्न ले लें। वजीर आजम ने अपना बड़ा इंटरव्यू के दौरान गांधीनगर तो नवी दिल्ली तक का अपना सफर को भी जिक्र कियो।
نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائڈو نے کل ملک گا نوجوانوں نے کہو جیویں آزاد نال نالے بزرگ لوکاں نال درپیش روزانہ کی مشکلات کا حل نال اگے آویں انہوں نے کہو جی بزرگ لوکاں کی دیکھ بھال بارے صرف سرکار کی ہی ذمہ داری نہیں ہونی چاہیے تے ہم سب نے سلسلہ میں اگے آنا چاہیے نویں دلی میں قومی انعام ویو شریشٹھا سمان 2021 پیش کرن تے بعد اعتماد نال خطاب کرتا ہوا جناب نائڈو نے کہو جیویں بڑی عمر کا لوکاں بڈا گئے بجائے بزرگ شہری کہنا ترجیح دے گا اس موقع پر نائب صدر نے ایک پورٹل کو آغاز کیو جناب نائیڈو نے نجی سیکٹر نہ کیو جی نو پورٹل دیکھیں اور اس میں شمولیت کریں تے بزرگ شہریاں کا ہنر اور تجربہ تے فائدہ حاصل کریں بابا کو مہاتما گاندھی نے خراج عقیدت پیش کرنے کا سلسلہ میں ڈی سی دفتر کٹھوا میں گاندھی جینتی تقریبات کو انعقاد کیا گیا اس موقع پر صفائی ستھرائی بارے عہد کیا گیا مارا ضلع نمائندہ نال گل کرتا ہوں ڈپٹی کمشنر راہل یادو نے اس طرح کیا گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے کل ہمارا کلین انڈیا کیمپین سٹارٹ ہوا اسی کے ساتھ ہی آج سوچھتا پلیس جو ہے وہ ہمارے ڈفرنٹ گورنمنٹ آفیسز میں لی گئی اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم سوچھتا کے پرتی زیادہ سے زیادہ لوگوں کو سجگ کر سکیں اور جیسے کہ ہماری اس پلیس کا حصہ ہے کہ سب سے پہلے ہم اپنے کاریہ استھل سے شروعات کریں صفائی کی ہمارا جو ڈپٹی کمشنر آفس کمپلیکس ہے یہاں جتنے بھی ہمارے امپلائیز اس آفس میں کام کرتے ہیں وہ یہاں پر اپستھت ہیں اور یہاں پر ہم اپنے کاریہ استھل کی آج صفائی کریں گے اور اس کے بعد یہ کیمپین ڈفرنٹ جگہوں پر چلتا رہے گا اسی کرم میں آج ہمارے جتنے بھی یوتھ والنٹیئرس ہیں ہمارے نہرو یوا کیندر کے اور این ایس ایس کے وہ بھی آج صفائی کا کاریکرم کریں گے ہم سب کا یہ کرتویہ بنتا ہے کہ ہم آپس میں سب مل کر صفائی کے لیے کام کریں نہرو یوا کیندر سنگھن ادھمپور نے نوجوان امورت کھیڈاں بارے وزارت گئے تحت آزادی کا امرت مہوتسو تے گاندھی جینتی کا سلسلہ میں ایک ریلی کو انعقاد کیا یہ ریلی ضلع کا بک بک بازار تے اوتاواں پلاسٹک کو استعمال نہ کرنے بارے پیغام دیتا ہوں گزری ضلع کا بک بک حصہ تے نوجوانوں نے اس ریلی میں حصہ لیو مارا ضلع نمائندہ نال گل کرتا ہوں نہرو یوا کیندر کا نوجوانوں نے اس طرح کہو سر نہرو یوا کیندر سنگھن ادھمپور کی طرف سے آج جو صفائی ابھیان ہم ادھمپور میں کرنے جا رہے ہیں ہمارا مقصد یہی ہے کہ ہم ادھمپور کو بالکل پلاسٹک سے مکت کر دیں میری نہرو یوا کیندر سنگھن کی طرف سے یہی انورودھ رہے گا پورے ادھمپور واسیوں سے کہ پلاسٹک کا کم سے کم اپیوگ کریں آج کی ریلی ہے سوچھ بھارت کے ابھیان کے لیے جو مہاتما گاندھی نے بڑی دیر پہلے شروع کیا تھا اور ہمارے آج پرائم منسٹر مودی جی نے اس کو آگے چلایا ہوا ہے آج سے یہ ریلی 15 دن نکالیں گے ضلع قانونی خدمات اتھارٹی ڈی ایل ایس اے پونچھ نے آج ضلع عدالت کمپلیکس پونچھ تے ایک صفائی ستھرائی مہم چلاتا ہوا آزادی کا امرت مہوتسو منایو اس سلسلہ میں مہم ڈی ایل ایس اے کا چیئرمین پرنسپل تے ضلع سیشن جج اشوک کمار شون تے سیکرٹری ڈی ایل ایس اے وجاہت حسین کاظمی نے کی مارا ضلع نمائندہ نال گل کرتا ہوا ضلع سیشن تے سیکرٹری ضلع قانونی خدمات اتھارٹی نے اس طرح کہو مہاتما گاندھی جی کی جو اصلی بنا رہے تھے اس میں کافی لوگوں نے آج شرکت کی جس میں ہمارے لیگل فیکلٹی کے لوگ تھے میونسپل کارپوریشن کے لوگ تھے اور باقی لوگ بھی تھے اور کافی اچھے طریقے سے آج کے پروگرام کو منایا گیا آج پورے ملک کے ساتھ ساتھ گاندھی جینتی جو ہے وہ ضلع پونچھ میں بھی منائی گئی اس میں ہم نے صفائی ابھیان کا ایک پروگرام رکھا دیکھو صفائی کرنا یہ بیسٹ ٹریبیوٹ ہے گاندھی جی کو کہ ان کو ہم ٹریبیوٹ دے رہے ہیں کہ ان کے جنم دن پر ہم پورے ملک کو صاف و ستھرا کر رہے ہیں گاندھی جی کا بھی یہی خوف تھا کہ ملک جو ہے وہ صاف ستھرا ہو تو اس سلسلے میں ڈسٹرکٹ کورٹ کمپلیکس پونچھ میں آج ہم نے صفائی ابھیان کا پروگرام رکھا یو آکاشوانی جموں مزید خبروں نال جاوید چودھری فوج کا سربراہ جنرل ایم ایم نروینے نے کہو جے پاکستانی فوج نے قبضہ لکیر ور دہشت گرداں کی دو در اندازی کوششاں کی حمایت کرتا ہوا جنگ بندی کی خلاف ورزی کی تے بھارتی فوج نے سختی نال کہو جے پاکستان ایسی سرگرمیاں ماں نہ جائے اس سلسلہ ماں اس سال فروری مہینہ تو جون اخیر توڑی پاکستانی فوج کی طرفوں جنگ بندی معاہدہ کی کائی بھی خلاف ورزی نہیں ہوئی جدکہ پچھلا 10 دہاڑا ماں جنگ بندی کی 2 خلاف ورزی سامنے آئی قابل ذکر ہے جی اس سال فروری مہینہ میں بھارت تے پاکستان نے ایک اقرار نامہ کیو تھو تے اس تے بعد جنگ بندی کی خلاف ورزی کا سلسلہ میں دو فریق خاموش رہا چل رہا آزادی کا امرت مہا اتسو کے تحت اج تاریخی لال قلعہ دلی تے وزیر داخلہ امت شاہ نے کل ہند کار ریلی نہ جھنڈی دس کے روانہ کیو اور سرکار آزادی کا امرت مہا اتسو منا رہی ہے تاکہ اج کا نوجوانوں میں شہریاں اور مجاہدین آزادی کی خدمات تازہ کی جا سکے نیشنل سیکیورٹی گارڈ این ایس جیز کی یا کار ریلی اپنا 7500 کلومیٹر لمبا سفر کے دوران ملک بھر کی کئی اہم اور تاریخی جگہ تے گزرے گی جن کو تعلق تحریک آزادی اور مجاہدین آزادی نال رہو ہے یا ریلی اس مہینہ کی 3 تاریخ نہ پولیس یادگار نویں دلی میں
اثر پریز وے گی اس اختتام پذیر وے گی اس موقع پر بولتا ماں جناب شاہ نے نوجوانا نہ کیو جے وین قوم گی ترقی ماں اپنو حصو لیں انہاں نے کیو جے بھارت نا آتم نربر بنان واسطے وزیراعظم کی طرفوں کئی شروعات کی گئی ہیں تقریب کے دوران جناب شاہ نے ایک سائیکل ریلی نہ بھی چنڈی دس کے روانہ کیو جیڑی جی ملک گا بخ بخ حصہ تے شروع ہوئی جن میں دانڈی شمال مشرقی تے لیہ تے کنیا کماری جیسی جگہ شامل ہیں یہ ریلی بھی نوی دلی ماں ہی اختتام پذیر ہوئی ملک کی ٹیکہ کاری مہم کا سلسلہ میں بھارت نے 90 کروڑ کووڈ ٹیکہ کاری نشانوں پار کر لیو ہے اس سلسلہ میں ایک ٹویٹ میں صحت بارے وزیر نے جانکاری دیتی دسیو گیو ہے جی پچھلا 24 گھنٹوں کا دوران کل 24,354 تازہ معاملہ آنے کی رپورٹ ہے اس طرح متحرک معاملہ کل معاملہ کا مقابلہ میں 1% تلے یعنی 0.81% چل رہے ہیں بھارت میں زیر علاج معاملہ کی تعداد 2,73,899 ہے جیڑی جی 197 تیاڑا ماں سب تے کٹ ہے اس زمن میں اس ویلے صحت یابی کی شرح 97.86% ہے جیڑی جے پچھلا سال کا مارچ مہینہ تین لے گئے ان توڑی کی سب تین متی ہے ضلع راجوری میں قبضہ لکیر کے نزدیک ایک سڑک حادثہ میں 3 افراد ہلاک تے 4 دوجا زخمی ہو گیا مارا ضلع نمائندہ نے دسیا جے دیر رات یو حادثہ اس ویلے پیش آیا جد لام تو ٹھنڈی کھسی جا رہی ایک گڈی سڑک تے کھسک کے ڈونگی کھائی میں جا پئی اس کے نال گوجری میں خبروں کے شمارو مک گیو